امام شافعی سے جب کسی نے پوچھا آپ کیا کہتے ہیں ابو حنیفہ کے بارے میں رضی اللہ عنہ، تو فرمایا ہم کیا کہیں امام اعظم ابو حنیفہ کے بارے میں، ہم تو یہ کہیں گے کہ انتم اطباء ونحن صیادلہ، فرما ہم یہ کہیں گے کہ ابو حنیفہ دوائی بنانے والا ہے اور ہم پنساری دوائی بیچنے والے ہیں. یہ امام شافعی کا قول ہے کہ انتم اطباء ونحن صیادلہ، کہ دوائی بنانے، کیونکہ دوائی بنانے سے پہلے مرض کو سمجھا جاتا ہے، فرما یہ کام یہ دانائی ہمارے پاس نہیں ہے، یہ تو ابو حنیفہ کے پاس ہے کہ جو مرض کو جانتا بھی ہے اور دوائی بھی بناتا ہے. ابو حنیفہ دوائی بناتا ہے اور ہم تینوں امام وہ دوائی بیچتے ہیں. تو اس سے آپ امام اعظم ابو حنیفہ کا مرتبہ اور درجہ دیکھ لیجئے.